अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे, अपनी रहमतों के साए में रखे। माशाल्लाह हज बैतुल्लाह का पुरबहार खूबसूरत मौसम चल रहा है। बेशुमार है खुशबख्त, खुश नसीब, किस्मत के धनी, अल्लाह के चुने हुए सिलेक्टेड लोग माशाल्लाह, जिनके हज फ्लाइट्स कुछ दिनों तक शुरू होने वाली है। पाकिस्तान से भी माशाल्लाह चंद दिनों तक शुरू हो जाएंगी। इंडिया और दीगर ममालिक से भी शुरू होने वाली, बहुत सारे ममालिक से शुरू हो चुकी होंगी। आप सब जितने भी खुशबख्त हैं, जितने भी खुश नसीब हैं, जो भी जा रहे, आप सबको मेरी तरफ से एडवांस में मुबारक हो। बहरहाल हम अपने मौजू की तरफ बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन है वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं और ये क्वेश्चन है जवेद अहमद साहब की तरफ से। वो कहते हैं जी, मैंने हज पे कुर्बानी की बुकिंग यहां से नहीं करवाई, सऊदीया में जाके करवाना चाहता हूं, तो तरीका बता दे। इसके अलावा कसीम साहब हैं, ये अफगानिस्तान से हैं, इन्होंने क्वेश्चन पूछा है। आए मैं आपको इनका क्वेश्चन थोड़ा सा सुनवा। अस्सलाम वालेकुम महमूद भाई, कैसे हैं आप? ठीक है महमूद भाई, मैं कसीम एहसास बात कर रहा हूँ अफगानिस्तान से। आपकी वीडियोस में देखता हूँ, अक्सर लोगों को भी जो हज पर जा रहे होते हैं उसको रिकमेंड करता हूँ, शेयर करता हूँ, ताकि वो भी माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से आपने ये सब कुछ डिस्कस किए हुए। मैंने बोला कि जो लोग जा रहे हैं कुर्बानी के बारे में, वहाँ पे जब वो जाते हैं मीना 10 या 12 को अगर या 10 को कुर्बानी करते हैं, तो वो कुर्बानी कहाँ से लें, किसको पैसे दें। इस वजह से अगर एक वीडियो बनाए, बहुत से लोग पैसे देते हैं, फिर उसको कॉल करते हैं, खुद ही कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। मसलन मैं जा रहा हूँ, मैं खुद ही करता हूँ कुर्बानी, कैसे करूँ, अगर मैं जानवर कहाँ से लूँ, कौन सा जानवर लूँ, ये सब अगर इस पर एक 10 मिनट 12 मिनट की वीडियो हो जाए तो बहुत अच्छे सब लोग, और फिर यूट्यूब पर अपलोड हो जाए। बहुत बड़ी मेहरबानी, अल्लाह हाफिज। जी, तो आपने क्वेश्चन सुना कसीम साहब का, अफगानिस्तान से। ये भी परेशान है, इन्होंने भी हमारी वीडियोस वगैरह देखी यूट्यूब से, और ये भी पूछना चाहते हैं कि मैंने सऊदी अरेबिया में जाके कुर्बानी की बुकिंग करवानी है, तो काइंडली मुझे इन्फॉर्म करें क्या करना चाहिए। देखें, जहां तक कुर्बानी का ताल्लुक है, तो मुख्तलिफ ममालिक से जो लोग हज पे जाते हैं वो या तो सरकारी तौर पे जाते हैं, यानी उस मुल्क की जो गवर्नमेंट की तरफ से जाते हैं, या प्राइवेटली जाते हैं। और जो सरकारी सतह पे जाते हैं उनकी कुर्बानी की बुकिंग उनके पैकेज में नॉर्मली ऐड ही होती है, यानी शामिल होती है। और कुछ लोगों की शामिल नहीं भी होती, वो टिक नहीं करते हैं। इसी तरह कुछ लोग प्राइवेटली जाते हैं, उन्होंने भी बुकिंग नहीं करवाई होती। फिर ये लोग होते हैं परेशान कि अब हम क्या करें, कहां से बुकिंग करवाएं। सऊदी अरेबिया में जाके जानवर ढूंढना, खरीदना, फिर जाके उसको 10 जिलहिज्जा को खुद कुर्बान करना या किसी से करवाना, परेशानी होती है। क्योंकि बहुत सारे लोग तो पहली मरतबा हज पे जा रहे हैं, बहुत सारे लोग परेशान हैं। इनके अलावा भी बहुत सारे लोगों ने ऑडियो मैसेजेस वगैरह के जरिए भी दीगर चैनल्स के पे भी पूछा है कि अब इसका क्या हाल। जब इतने ज्यादा क्वेश्चंस लोगों ने पूछे कुर्बानी के मुतालिक, तो मैं लिटरली खुद कंफ्यूज हो गया, एकदम तो मैं खुद परेशान हो गया, क्योंकि इतने ज्यादा लोग परेशान हैं इस मामले में। सिर्फ पाकिस्तान से नहीं है, इंडिया में बेशुमार लोग हैं, अफगानिस्तान से भी आपने क्वेश्चन भाई का सुन लिया, दीगर ममालिक से भी। तो ये एक बहुत बड़ी तादाद है लोगों की, पूरी दुनिया से हज पे जाते हैं मगर उनकी बुकिंग नहीं होती। और बेशुमार ऐसे लोग होते हैं जिन्होंने हज पे मतलब जल्दी में बुकिंग करवाई होती है, जो प्राइवेटली भी जा रहे होते हैं, कुछ अयाम के लिए जा रहे होते हैं, और उनके पास इतना टाइम भी नहीं होता कि वो जाके कुर्बानी के मामलात को वहां पे खुद दे सके। और बहुत सारी हमारी मेजोरिटी वैसे बूढ़ों की जाती है। बहरकैफ 100 बातों की एक बात यह है कि अब इसका हल क्या है। मैंने हज पे जाना है, कुर्बानी की बुकिंग मेरी नहीं है, मुझे वहां का पता भी नहीं है, रूट्स का, शहर का, गलियों का, दफातर का। अब मुझे बताएं कि मुझे क्या करना चाहिए। तो इस पे फिर मैंने हस्बे आदत सऊदी अरेबिया के ऑफिशियल वेबसाइट्स को ढूंढना शुरू किया, उनके आर्टिकल्स को, उनकी वेब कॉपीज को, उनके ब्लॉग सेक्शंस को देखा कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है और वहां की गवर्नमेंट हाजियों को क्या फैसिलिटेट करती है इसके मुतालिक। और इसके अलावा सऊदी अरेबिया में मौजूद मुख्तलिफ लोगों से मैंने कोऑर्डिनेट किया, राब्ता किया, जो ऑलरेडी लोग वहां पे हज कर चुके हैं और वहीं पे ही रहते हैं। तो वहां से भी मुझे काफी ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन मिली। फिर पाकिस्तान और दीगर ममालिक में जो एक्सपर्ट लोग हैं उनसे भी मैंने ओपिनियन लेने की कोशिश की, तो चंद एक से मुझे कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन वहां से भी मिली। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने खुद भी हज अल्लाह ताला ने करवाया, तो उसका भी थोड़ा एक्सपीरियंस है। तो इन सारी बातों का क्रक्स बॉटम ये है कि आपने परेशान नहीं होना, आपने परेशान नहीं होना। आप हैं अल्लाह के मेहमान, आपको बुलाया है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने। इंशाल्लाह आपके मसाइल को हल भी अल्लाह ने ही करना है, और इसका हल आपको अल्लाह ने ही देना है। इंशाल्लाह अल्लाह का फजल होगा तो सारे मसले खुद ही रिजॉल्व हो जाएंगे इंशाल्लाह अज़ीज़। सबसे पहली बात, जब मैंने इंटरनेट से सर्च आउट किया तो मुझे एक वेबसाइट मिली सऊदी अरेबिया की, मैं उसको जरा निकाल लूं तो ये ओपन हो गई है मेरे सामने लैपटॉप पे। इसका नाम है अदाही वेबसाइट है। इस वेबसाइट्स के मैंने सारे ब्लॉग सेक्शंस और इन डिटेल्स, ऑब्जेक्टिव इनकी क्या एस्टैब्लिशमेंट है, क्या अदाही की कमिटमेंट क्या है, मैनेजमेंट वगैरह वगैरह, और इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, इन सारी चीजों को मैंने बड़ा केयरफुली पढ़ा है।
یہ بڑی زبردست ویب سائٹ ہے. جو لوگ بھی پڑھے لکھے ہیں جو حج پہ جا رہے ہیں بھئی آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ نے ایک مرتبہ اداہی ویب سائٹ کو لازمی طور پہ وزٹ کرنا ہے. ان کے آپ آپریشنز کو دیکھیں, اس کے علاوہ ان کی پرائسز بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, اور جب آپ نے سلیکشن کرنی ہے جو بھی جانور آپ سلیکٹ کریں گے پھر آگے اس کو ڈراپ کریں گے اور ان کی پرائسز کی کیٹیگریز سارا کچھ آپ کے سامنے آ جائے گا. ہوپفلی ہو سکتا ہے کہ ان کی کوئی اپلیکیشن بھی ہو, مجھے ہو, کیونکہ میں نے یہ ویب سائٹ کیا ہے. بہرکیف رات کو میں نے اداہی کو بڑا ڈیپلی انڈرسٹینڈ کرنے کی ویب سائٹ ہے. سائٹ پہ آپ کو میں اس کی تھوڑی سی ویب سائٹس کی ریکارڈنگ بھی انشاءاللہ آپ کو یہاں سائٹ پہ دکھا دیتا ہوں کہ اس کا لے آؤٹ اور اس کا کیا سچویشن ہے. تو شارٹ سی بات یہ ہے کہ آپ نے یہ ویب سائٹ ایک مرتبہ خود سے انڈرسٹینڈ کر لینی ہے, دیکھ لینی ہے. جو لوگ ہیں پڑھے لکھے ان کے لیے تو ہے یہ سین کہ آپ اداہی کو دیکھ سکتے ہیں, اور اس کے مختلف دفاتر ہیں مکہ المکرمہ میں. وہاں پہ جا کے جب آپ بکنگ کروائیں گے تو آپ کو یہ کوپن دیں گے, اس کے اوپر باقاعدہ بار کوڈ بھی ہوگا. جو حج والے دن آپ سکین ایون کریں گے تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ قربانی ہو چکی ہے یا ابھی نہیں. یہ فیسلٹی بھی ہے, یعنی موبائل میں آپ نے موبائل سکینر اپلیکیشن سب کو پتا ہے, وہ آپ نے جسٹ لائک انسٹال کرنی ہے, اس کو بار کوڈ کو سکین کرنا ہے تو ڈیٹیلز آپ کے سامنے آ جائے گی. نمبر 1 تو ہے یہ. نمبر 2 ان کا کانٹیکٹ نمبر بھی دیا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اس کوپن کے اوپر یہ ٹوکن جس کو ہم بولتے ہیں, تو اس کوپن کے اوپر جو نمبر ہے اس پہ آپ نے کال کر کے بھی اپنی معلومات لے سکتے ہیں. جس دن آپ نے بکنگ کروانی ہے اس دن آپ جس سلوٹ کو سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں کہ میں نے کتنے بجے بڑے کنکر مارنے کے بعد شیطان کو قربانی کروانی ہے, وہ ساری اس میں آپشنز اویلیبل ہیں. یہ آپ نے اچھے سے دیکھ لینا ہے. اور اس ویب سائٹ پہ ملٹیپل چیزیں ہیں, پورا سال یہ سروسز دیتی ہے. یہ بیسیکلی سعودی گورنمنٹ کی آفیشیل ویب سائٹ ہے, مطلب کسی پرائیویٹ بندے کی نہیں ہے. تو یہ وہاں پہ عقیقہ, صدقہ اور یہ دم وغیرہ, یہ بکرے جانور وغیرہ دیتے ہیں. پورا سال ان کے دفاتر کھلے ہوتے ہیں. مجھے پتا چلا ہے کہ کلاک ٹاور, مکہ ٹاور, جگہ جگہ پہ ان کے دفاتر بنے ہوئے ہیں اداہی کے, ٹھیک ہے. جب ہم مکہ مکرمہ میں جائیں گے آپ کے پاس کافی سارا ٹائم ہوگا, مدینہ میں بھی مکہ میں بھی, تو ان کے دفتر کیا معلومات لے سکتے ہیں. ان کی ویب سائٹ پہ کانٹیکٹ نمبر سب کچھ دیا ہوا ہے. تو سعودیہ میں جا کے آپ ان کے نمبر سے ان کو فون کر کے اداہی سے انفارمیشن لے سکتے ہیں. ایک تو ہے سب سے زبردست ٹول یہ, اور یہ میں نے خود رات کو اس پہ کافی ٹائم سپینڈ کیا اور اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کی ہے کہ یہ بیسیکلی ہے کیا. اور یہ بڑا زبردست ان کا نظام ہے سعودی گورنمنٹ کا, اور یہ اوتھینٹک بھی ہے. پہلی بات ہوگی یہ. اب ہم چلتے ہیں دوسری آپشن کی طرف. دوسری آپشن یہ ہے کہ دیکھیں میں خود جا کے قربانی کروں, میں خود جا کے قربانی کروں, اور یہ کام بھائی سیدھی سی بات ہے مشکل ہے. آپ کو 1000 لوگ مشورہ دیں گے, 200 بندے کہیں گے جی وہاں پہ جائیں بکرا لیں اور آپ جا کے قربانی کریں. آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ 10 ذی الحجہ کو آپ بہت زیادہ تھکے ہوں گے, بہت زیادہ تھکے ہوں گے, کیونکہ آپ نے پچھلا دن کہاں گزارا تھا؟ عرفات میں. رات آپ نے ساری مزدلفہ میں جا کے گزاری, تھوڑا ٹائم سونے کو کنکریوں پہ ملا, عادت نہیں تھی کنکریوں پہ سونے کی, نیند آئی نہیں ہے وٹس ایور. وہاں سے صبح آپ چلے پھر مینا, اتنا لمبا سفر کر کے پھر آپ بڑے جمرے کے پاس آئے, کنکریاں ماری. اب آپ جا کے اپنی قربانی خود کیسے کر سکیں گے؟ پھر لاکھوں لوگ وہاں پہ ہونے ہیں بھائی, کراؤڈنگ انتہا ہوتا ہے. آپ کو یہاں سے یعنی بڑے جمرے کو کنکری جہاں سے مارنی, وہاں سے سلاٹر ہاؤس تک جہاں قربان گئے پہنچتے پہنچتے نہ جانے 4 گھنٹے لگ جائیں, اور وہاں پہنچ کے جو رش ہونا ہے اس کے بعد آپ کیسے یہ سارا پروسیس کر سکتے؟ وہ پہلے کا وقت ہوتا تھا کہ جب جا کے آپ خود قربانی کر لیتے تھے, مگر اب سچویشن ٹوٹلی چینج ہو چکی ہے. تو اب آپ سلاٹر ہاؤس میں جا کے تو قربانی کر نہیں سکتے ہیں. تو یہ تھی دوسری آپشن. اب ہم چلتے ہیں تیسری آپشن کی طرف. تیسرا آپشن یہ ہے کہ ہم فرض کریں وہاں گورنمنٹ کے ذریعے بھی کسی کی بکنگ نہیں ہے اور ہم خود بھی جا کے جانور خرید کے مینا میں نہیں کر سکتے, تو اب کیا کیا جائے ایسی صورت میں؟ تو تیسری جو سچویشن ہے نا, یہ بیسیکلی ہے ایسی کہ اس میں آپ کو خود سے تھوڑی محنت کرنی پڑے گی. وہ یہ ہے کہ وہاں پہ آپ کو ہزاروں لوگ ملیں گے, سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگ مکہ مکرمہ میں ہوٹل میں سٹے کے دوران آپ کو ملیں گے, فون بھی کریں گے, ٹھیک ہے. وہاں پہ پہنچ کے پھر وہ آپ سے ملیں گے, ملاقات کریں گے اور آپ کو آفرز دیں گے کہ جناب آپ ہمارے ذریعے قربانی کروائیں, اس کیٹیگری کے ہمارے پاس جانور ہیں, کم ریٹ ہیں وغیرہ وغیرہ. ان میں سے جو میرا ذاتی آبزرویشنز ہے, میرا ذاتی ایکسپیرینس ہے, اور ملٹیپل لوگوں سے جو میری اس حوالے سے کانورسیشنز ہوتی رہتی ہے, اس بیس پہ میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ معاف کرے, بہت سارے لوگ سننے میں یہ ہے کہ وہاں پہ فراڈ بھی کرتے ہیں. سیدھی سی بات ہے, آپ بھائی فراڈ کرنا چھوڑے, وہاں پہ جا کے لوگ حالت حرام میں بھیک مانگ رہے ہوں گے اور پتہ نہیں کیا کیا عجیب حرکتیں کرتے ہیں. اتنے لالچی لوگ وہاں پہ آپ کو ملیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی بس پناہ ہے, بندہ کیا بولے, وہ ہوگی سرزمین حرم. تو بہرحال شارٹ بات کرتے ہیں کہ ان میں سے بہت بڑی تعداد ہے جو 2 نمبر ہوتی ہے, جو فراڈ کرتے ہیں, جو لالچی لوگ ہوتے ہیں, جو اللہ کے مہمانوں کے ساتھ غلط کرتے ہیں. بہرحال اب اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل بھائی سیدھا سا یہ ہے, یا تو آپ کی خالہ کا بیٹا جو بھی ہے, کزن
कजन है, चाचू का बेटा, या कोई सऊदीया में ऑलरेडी जानने वाला है, ऑथेंटिक बंदा आपका जानने वाला, तो वो मक्कातुल मुकर्रमा में जो जगह जगह पे मंडियां बनी हुई हैं जानवरों की, वहां पे जाके बुकिंग करवा सकता है और आपको टोकन दे देगा। ठीक है, एक तो है ये तरीका, और ये ऑथेंटिक तरीका है, क्योंकि वहां पे फर्ज करें किसी का रिश्तेदार मदीना में रहता है, मक्का में रहता है, किसी और शहर में रहता है, तो वो वहां पे ऑफ कोर्स उनके आपस में कनेक्शंस होते हैं लोगों के, तो वो उस बेस पे आपको कोई ना कोई ऑथेंटिक बंदा मक्का से ढूंढ के दे सकता है। इसमें कोई ऐसी बात नहीं, मदीना बैठे बैठे लोग बुकिंग करवा लेते हैं। दूसरा तरीका यह है कि आपने खुद जाना है, खुद जाना है वहां पे मंडी में, अपनी मर्जी का जानवर पसंद करें, उसको पेमेंट दें, टोकन लें, लेकिन वो भी बंदा आपका ट्रस्टेड होना चाहिए। अब मैं मंडी में गया हूं, मुझे पता ही नहीं है बंदा कौन है, तो मैं उसको पैसे कैसे दे सकता हूं? मुझे क्या पता वो कुर्बानी करे या ना करे, मेरा फोन उस दिन अटेंड करे या ना करे। ठीक है, तो ये काम है रिस्की, सीधी सी बात है, लेकिन करने पड़ेंगे आपको खुद मेहनत से। अगर आप थोड़ी सी स्ट्रगल करेंगे तो कोई ना कोई कहीं ना कहीं से कोई ना कोई रेफरेंस, कोई कनेक्शन आपका निकल सकता है और निकल भी आता है। लाखों लोग पाकिस्तानी, इंडियंस और दूसरे ममालिक के सऊदी अरेबिया में ऑलरेडी अल्हम्दुलिल्लाह रहते हैं, तो ऐसी बात नहीं है कि ये इम्पॉसिबल है, इम्पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है। इस तरह ये मुख्तलिफ तरीके हैं जिनके जरिए आपने कुर्बानी भाई करनी है। ये वेबसाइट है, यहां से आप गवर्नमेंट के थ्रू करवा सकते हैं, या आप जाके वहां पे भाई आप अपने हाथों से कर सकते हैं, और वो ऑप्शन है ही नहीं समझे, क्योंकि बूढ़े लोग होंगे, खवातीन होंगी, थके पहले से होंगे, तो भाई कहां आप 6 घंटे 8 घंटे जाके रोडते फिरेंगे। आपको तो ये भी नहीं पता होगा कि स्लैटर हाउस किस तरफ है, रास्ते कौन से बंद है, कौन से खुले हैं, किधर से जाना है, किधर से आना है, तो ये ऑप्शन समझ ले हो गया बंद। अब आपके पास दो ही ऑप्शन बचे हैं, या वहां पे जब आपने जाना है मक्का में रहना है तो वहां से आपने मालूमात लेके गवर्नमेंट के वहां से बुकिंग करवा के उनका आपने टोकन कूपन लेके फोन नंबर लेके तो ये आपने कुर्बानी करनी है, या आपने ट्रस्टेड बंदा ढूंढना है, कोई आपके कजन का दोस्त वहां रहता है, कोई भी व्हाट्सएवर ट्रस्टेड होना चाहिए, 110% जानने वाला होना चाहिए, फिर आपने उससे कुर्बानी करवानी। बात समझ रहे हैं ना? उसके जरिए ये नहीं कि बुकिंग करवानी, तो या आप वहां पे खुद जाके, बेशुमार आपके मुल्क के लोग आपके होटल में आएंगे जनाब, आपसे कांटेक्ट करेंगे, आपको अप्रोच करेंगे, ठीक है, और लिटरली अप्रोच करेंगे। आप परेशान होंगे मेरा फोन नंबर इसके पास गया कैसे है, अब ये कैसे गया है ये एक और कहानी है, इसको आप छोड़ दें। बहरकैफ उन लोगों के पास सबके फोन नंबर होते हैं, ठीक है, कि कितने लोग गए हैं जिनकी कुर्बानी की बुकिंग्स नहीं है, वो आपको कॉल भी करेंगे, लेकिन आप हर एक पे ट्रस्ट कैसे कर सकते हैं? नहीं कर सकते ना, इसलिए बंदा आपने कोई जानने वाला ढूंढना है। इसके अलावा कहीं सर खपाने की जरूरत नहीं है। 100 बंदों को फोन करके पूछे जनाब मैंने कुर्बानी की बुकिंग करवानी है, क्या सोल्यूशन है, क्या हल है, कोई आपको हल नहीं मिलना। मैं आपको साफ बात बता रहा हूं, ठीक है। आप 10 बंदों को फोन करें, आप 200 बंदों की वीडियोस देखें, 300 बंदों के जनाब कमेंट्स पढ़ें, 400 लोगों के आर्टिकल्स पढ़ें, कोई फायदा नहीं है। सीधी सी बात है, या वहां पे जाके बाहर निकले हरम शरीफ से, जगह जगह पे बूथ बने होंगे, शॉप्स बनी होंगी, आप मक्का टावर, क्लॉक टावर, कहीं के भी चले जाएं, आप पूछेंगे तो आपको 10 शॉप्स का पता चल जाएगा, ठीक है। 8-10 कंपनीज हैं सऊदी गवर्नमेंट की जो ये काम करती हैं और उनके मुख्तलिफ जगह पे बूथ बने होते हैं, तो आप सरकारी तौर पे बुकिंग करवा लें। अगर बिलफर्ज वो नहीं है तो फिर भाई अपना ट्रस्टेड बंदा ढूंढ लें, इसके अलावा कोई और हल नहीं है। 100 बातों की एक बात है, और ये मैं आपको सेल्फ ऑब्जर्वेशन की और सेल्फ एक्सपीरियंस की और मल्टीपल लोगों से कॉन्वर्सेशन की बुनियाद पे बात कर रहा हूं। और जहां तक मैं आपको और एक छोटा सा एक्सपीरियंस मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा अपना जाती। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी रहमत, अपने फजल और अपने करम से जब हज पे हमें बुलाया तो वहां पे गए तो हमने भी बुकिंग नहीं करवाई हुई थी, तो हमें भी हस्बे मामूल बेशुमार लोगों ने राब्ता किया, बेशुमार लोग आके मिले, कुछ ऐसे लोग जिनको मैं जानता भी नहीं, उनके पास भी मेरा नंबर मौजूद था, उन्होंने भी कॉल किया। अब उनके पास कैसे पहुंचा ये एक अलग साइंस है, उस तरफ मैं जाना नहीं चाहता। बहरहाल उनके पास सारी इंफॉर्मेशन होती है कि कौन सा बंदा हाजी कहां से आ रहा है और उसके पास कुर्बानी की बुकिंग है या नहीं। बहरहाल वो आके मिले भी, बहुत सारे लोगों ने मल्टीपल ऑफर्स दी, बहुत सारे लोगों ने कहा जी सस्ती कुर्बानी हमसे करवा लें। मैंने किसी से बात ही नहीं की, मैंने कहा नहीं सर हमने आपसे नहीं करवानी। फिर कोई जानने वाला, स्ट्रॉन्ग रेफरेंस वाला, करीबी ताल्लुक वाला और एटलीस्ट मेरे म्यूचुअली जानने वाले कोई 50 से ज्यादा लोग थे जो उसको जानते थे। उसमें से बहुत सारे लोग ऑलरेडी हज परफॉर्म कर चुके थे और उससे कुर्बानी करवा चुके थे। तो फिर मैंने उस बंदे के जरिए जाके खुद मंडी में हमने बकरे, अब वो पिक्चर्स मेरे पास इस वक्त नहीं है वरना मैं आपको दिखाता कि वो मंडी में जाके हमने खुद बकरा सिलेक्ट किया
اس کے بعد اس کو پیمنٹ دی, ٹوکن لیا, اور پھر ہم گئے حج کے لیے. میں نے اس کو ایک بات کلیئرلی بتائی ہوئی تھی, بھائی جب تک میں بڑے شیطان کو کنکری نہیں ماروں گا تب تک میری قربانی تم نے نہیں کرنی, سیدھی سی بات ہے. اور اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, 1 منٹ کا صرف کام ہے, آپ نے تکبیر پڑھ کے جانور کو چھری پھیر دینی ہے اور یہ قربانی ہو گئی. 1 منٹ کا کام بھی نہیں ہے. تو اس کے لیے آپ نے میری کال کا انتظار کرنا ہے, کیونکہ ایک ترتیب ضروری ہے, پہلے میں شیطان کو کنکری ماروں گا اس کے بعد ہی قربانی ہونی ہے. تو بہرحال الحمدللہ میرا کام اسی طرح ہو گیا. اس نے یہ ضرور کیا تھا کہ میری قربانی بڑے شیطان کو کنکری مارنے کے فوراً بعد بھی نہیں کی تھی, کافی ٹائم لگ گیا تھا, تو ہمیں ویٹ کرنا پڑا. بہرحال ہو گیا, اس کے بعد ہم نے حلق وغیرہ کیا اور الحمدللہ ان معاملات سے ہم فارغ ہو گئے. تو بہرحال 100 باتوں کی ایک بات یہ ہے کہ بھائی یہی طریقہ ہے. جو بھی خواتین حضرات جا رہے ہیں بہت پریشان ہیں, بہت ٹینشن میں ہیں, کچھ لوگ بیچارے دور دراز دیہاتوں میں رہتے ہیں, دور دراز ممالک سے آ رہے ہیں, ان کو ان چلاکیوں کا, ان لوگوں کے جو برین میں گیمیں ہوتی ہیں ان کا نہیں پتا. سیدھی سی بات ہے, میں آپ سب کو اسٹریٹ فارورڈلی بتا رہا ہوں کہ آپ نے ان معاملات میں پریشان بالکل بھی نہیں ہونا ہے. جو میں نے آپ کو طریقے بتا دیے ہیں ایونچولی آپ نے انہی پہ ہی آنا ہے, اس کے علاوہ کوئی سلوشن نہیں ہے. سر کھپائیں, 100 بندے کو فون کریں, 300 بندے کی ویڈیوز دیکھ, کوئی فائدہ نہیں ہے. ہونا یہ جو میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اب اینڈ پہ انشاءاللہ تعالی میں آپ کو اس بھائی کی آڈیو بھی سنا دیتا ہوں جو سعودی عربیہ میں ہے اور جن کا بہت ایکسپیرینس ہے قربانی کے معاملات کا. ٹھیک ہے, ان کے ساتھ میری آج کنورسیشن ہوئی تو انہوں نے بڑے ویلیویبل اپنی کچھ ایڈیشنز کی ہیں, تو بڑی امپورٹنٹ آڈیو ہے, آپ کیئرفلی سنیے گا. انشاءاللہ تعالی آپ کو ہوپفلی کافی چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. آپ کو میں یہ سنا دیتا ہوں. جی السلام علیکم محترم صاحب, سے پہلے تو میں معذرت چاہتا ہوں کہ میں یہ کافی لیٹ میسج کر رہا ہوں. دیکھیں حج سے تقریباً 15 سے 20 دن پہلے, ٹھیک ہے, 2023 میں 17 دن پہلے یہ کام کیا گیا. کافی لوگوں کو پریشانی نظر آئی, قربانی کا کیا بنے گا, کہاں جمع کرانی ہے, کیسے ملے گی, کیا کرنا ہے, طریقہ کار کیا ہوگا. فائنلی حج سے 17 دن پہلے گورنمنٹ آف سعودی عربیہ نے یہ اناؤنس کر دیا کہ جی یہ 15 سے 16, 18 سے 20 کمپنیاں ہیں جو لیگل گورنمنٹ آف سعودی عربیہ سے لائسنس یافتہ اپرووڈ کمپنیاں ہیں جو آپ کی قربانی کرنے کی مجاز ہیں. اس دفعہ بھی ایسا ہی ہوگا, 15 دن پہلے ہوتا ہے, 18 دن پہلے ہوتا ہے, 20 دن پہلے ہوتا ہے, یہ ابھی کہنا قبل از وقت ہے, لیکن ہوگا ضرور. گورنمنٹ آف سعودی عربیہ تو اپنی ریکمینڈیشن دے گی اپرووڈ کمپنیوں کی منسٹری آف حج اینڈ عمرہ پاکستان کو, ٹھیک ہے جی. دونوں منسٹریز سعودیہ والی بھی اور پاکستان والی بھی اپنے اپنے پیجز پہ ریکمینڈ کریں گی جی یہ 20 کمپنیاں ہیں, ان کمپنیوں کے ساتھ حجاج جو ہیں وہ اپنی قربانی بک کر لیں, جو لیگل بھی ہیں اپرووڈ بھی ہیں, ٹھیک ہے جی. اب ان کا طریقہ کار کیا ہوگا. کچھ کمپنیاں کلاک ٹاور کے اندر ان کے آفسز ہیں, سالہ سال کھلے رہتے ہیں. 3-4 کمپنیاں ایسی ہیں جن کے وہاں پہ دفاتر ہیں, وہاں پر بندہ جائے گا, اپنے پیسے جمع کرائے گا اور وہ ایک پرچی بنا کے دے دیں گے, ٹھیک ہے جی. پیسے کتنے ہوں گے, 2023 میں 720 ریال تھے. ایک بات ہے کہ جتنی بھی کمپنیاں ہوں گی نا, چاہے 10 ہے, 12 ہے, 15, 20 ہے, ان کا ریٹ ایک ہی ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ کسی کمپنی کا 720 ہے تو کسی کا 800 ہے, نہیں, ریٹ سیم ہوگا. گورنمنٹ آف سعودی عربیہ کی طرف سے ریکمینڈڈ ریٹ ہوگا, سلیکٹڈ ریٹ ہوگا جی, یہ ریٹ ہے, اس ریٹ پہ ایک حاجی اپنی قربانی بک کرے گا. اب وہ اس کی اپنی مرضی ہے, اس کی اویلیبلٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کو نزدیکی کون سی کمپنی کا کوپن مل رہا ہے, وہ وہاں سے کوپن خرید لیں گے. 3-4 تو ایسی بڑی بڑی کمپنیاں جن کے وہاں پہ فزیکلی دفاتر موجود ہیں. 2023 میں ایک کمپنی ہے سعودی پوسٹ SPL کے نام سے, لاسٹ دنوں میں ان کو کانٹریکٹ دیا گیا. انہوں نے کیا کیا, ایک ہوٹل کے نیچے جا کے انہوں نے بوتھ بنائے. ان کی موبائلز گاڑیاں سعودی مکہ شہر کی سڑکوں پہ کھڑی ہو گئیں. صبح ایک بلڈنگ کے سامنے کھڑی ہوتی تھی, دوپہر کو دوسری بلڈنگ کے سامنے, شام کو تیسری بلڈنگ کے سامنے. روڈ کے اوپر بوتھ بن گئے, ان کے دفاتر بن گئے, موبائل گاڑیاں کوئی ایک نہیں, کوانٹٹی سے. تو اگر میں آپ کو ایک سمپل بات بتاؤں نا کہ مکہ کی ہر سٹریٹ, ہر گلی, ہر چوک, ہر روڈ پر آپ کو قربانی کی اپرووڈ کمپنی کے بوتھ, کاؤنٹر, گاڑیاں ملیں گی جہاں پر آپ اپنے پیسے جمع کروائیں گے اور وہ آپ کو ایک کوپن بنا دے. کوپن کس طرح کا ہوتا ہے کہ جسٹ پرچی ہوتی ہے, کمپیوٹرائزڈ انوائس بنتی ہے, اس پر آپ کا نام لکھا ہوتا ہے, پیسے لکھے ہوتے ہیں اور ایک ٹائم لکھا ہوتا ہے کہ جی اس وقت پر آپ کی قربانی
ذبح کر دی جائے گی، اس کے بعد آپ اپنا احرام کھول سکتے ہیں۔ اب آپ جاتے ہیں ٹریکنگ پہ، ٹیکسٹنگ پہ۔ آپ کو کیسے پتا چلے گا؟ اس میں دو تین چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ کو کمپنی آپ سے موبائل نمبر لیتی ہے۔ اگر تو آپ کے پاس سعودی سم موجود ہے، آپ اپنا سعودی کا نمبر ان کو دیں گے۔ اگر وہ کمپنی کا یہ سسٹم ہے کہ جی ہم آپ کو ٹیکسٹ کر کے بتائیں گے کہ آپ کی قربانی ہو گئی ہے، تو پھر آپ کو ٹیکسٹ آئے گا۔ اگر اس کمپنی کا یہ پروسیس ہے کہ جی آپ آن لائن ٹریکنگ کریں گے، تو پھر آپ کو آن لائن ٹریکنگ کرنی پڑے گی۔ دونوں کمپنیاں، تینوں کمپنیاں، ہر کمپنی کا علیحدہ علیحدہ سے نظام سسٹم ہے۔ لاسٹ ایئر میں ایک ایسی بھی کمپنی تھی جس کا ٹریکنگ نمبر بھی نہیں تھا، لیکن ان کو پرچی کے اوپر یہ لکھا ہوا تھا جی آپ کی قربانی صبح دن 10 کے بجے ذبح کر دی جائے گی، اس کے بعد آپ اپنا احرام وغیرہ کھول سکتے ہیں اور ٹینڈ کروا سکتے ہیں۔ اب اس دفعہ کیا سسٹم آتا ہے، کیا ان کا پروسیس آتا ہے، وہ انشاءاللہ جب حج کے دنوں میں سٹارٹ ہوگا اس کی ڈیٹیل آپ کو بتا دی جائے گی۔ کرنے والا کام کیا ہے؟ وہ لوگ جو اپنے بزرگوں کو، اپنے والدین کو، اپنی پھپھو دادو نانوں کو بھیج رہے ہیں حج پر، وہ میسج سن رہے ہیں۔ دیکھیں یہ قربانی والا ایک ایسا مناسک ہے، اس کو آپ چھوڑ نہیں سکتے، چھوڑنے سے آپ حج مکمل نہیں ہوتا۔ تو بزرگوں کے لیے یہ آپ نے احتیاط کرنی ہے کہ آپ نے ان کو علیحدہ سے 700، 750، 800 ریال دے کے اس کو سٹیپل کر کے کہہ دینا ہے چاچا جی، ابا جان، جب بھی وہاں پہ قربانی کا سسٹم شروع ہوگا آپ نے یہ قربانی کا کوپن خرید لینا ہے، ٹھیک ہے جی، خرید لینا ہے۔ اب میں آگے جو اگلی ڈیٹیل ہے وہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ جو ہمارے فقہ کے مسائل ہیں، میں موسٹلی تو بات نہیں کرتا ہوتا ایسے باتوں پر، ایسے مسائل پر، لیکن وہ آپ اپنی فقہ کے مطابق جو ہیں وہ اس کو سسٹم کو فالو کریں گے۔ اس میں فرق صرف یہی ہے کہ اختلاف اس بات پہ ہے کہ آیا ترتیب واجب ہے، ترتیب کو رکھنا ہے، یا ایک چیز آگے پیچھے ہو جائے اس کا کوئی مسئلہ ہے یا نہیں مسئلہ، یہ آپ اپنے مفتیان کرام سے، اپنے مسلک کے علماء سے جانیں اور اس طریقے کو فالو کریں۔ لیکن کمپنیز کا یہی طریقہ ہے۔ اینڈ پہ یہ ہے کہ آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، ملین جتنے بھی لوگ ہوں گے انشاءاللہ ان کے لیے کوپنز اویلیبل ہوتے ہیں، ان کی قربانیاں ہوتی ہیں، ذبح ہوتی ہیں۔ خدا حافظ۔ جی تو آپ نے یہ آڈیو بھی سن لی، بھائی نے ماشاءاللہ بڑے مفید اور بڑے اچھے مشورے آپ کو دیے ہیں، آپ نے یہ ساری سچویشن دیکھ لی، پوری ویڈیو بھی آپ نے دیکھ لی، 100 باتوں کی ایک بات وہیں پہ آگے ختم ہو گئی ہے کہ سعودی عربیہ میں جائیں، پہلی کوشش کریں سرکاری سعودی گورنمنٹ کی جو کمپنیز ہیں وہ جو یہ کام کرتی ہیں ان سے کروائیں، کوپن لیں، ٹوکن لیں، واٹس ایور جو بھی ہوتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ نہیں ہے تو کوئی قابل بندہ، کوئی جاننے والا بندہ، کوئی ٹرسٹڈ بندہ، کوئی ریفرنس بیسڈ بندہ، کوئی کنیکشن والا بندہ ڈھونڈیں اور اس سے کروا لیں۔ سر نہ کھپائیں، ٹینشن نہ لیں، 100 بندوں سے بات نہ کریں، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اسٹریٹ فارورڈ سی بات ہے، اللہ مددگار ہے، اسی نے بلایا اور اسی نے تمام مسائل کو حل کرنا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، جب آپ نے حج پہ جانا ہے جہاں اپنے لیے دعائیں کیجیے گا، مجھے گناہگار کے لیے بھی کیجیے گا، اللہ تعالیٰ مجھے بھی بلائے اور بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔